सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। कोरोना वायरस से बचने की दुआएं। कोरोना वायरस हो जाए तो वो बावजू होकर सुबह और शाम ये दुआएं पढ़ें। इंशाल्लाह शिफा होगी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کرونا وائرس سے بچنے کی دعا سہیل بن ابی صالح کہتے ہیں کہ میں نے قبیلہ اسلم کے ایک شخص سے سنا اس نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا تھا اتنے میں آپ کے اصحاب میں سے ایک شخص آیا اور اس نے عرض کیا اللہ کے رسول آج رات مجھے کسی چیز نے کاٹ لیا تو رات بھر نہیں سویا یہاں تک کہ صبح ہو گئی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کس چیز نے اس نے عرض کیا بچھو نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سنو اگر تم شام کو یہ دعا پڑھ لیتے تو انشاءاللہ اللہ چاہتا تو وہ تم کو نقصان نہ پہنچاتا بسم اللہ الرحمن الرحیم اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ترجمہ میں اللہ کے کامل کلمات کی پناہ چاہتا ہوں اس کی تمام مخلوقات کی برائی سے۔ جو شخص یہ دعا صبح و شام پڑھے گا اسے کوئی چیز تکلیف نہیں دے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الذی لا یغر مع اسمہ شیء فی الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يغر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ترجمہ اس اللہ کے نام کے ساتھ جس کے نام کی برکت سے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی زمین کی ہو یا آسمان کی اور وہ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔